ایسا کریم ایسا سقی آن کون ہے ایسا سریم ایسا سقی آن کون ہے ایسا کریم ایسا سقی آن کون ہے سیدنا او مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا او مولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے جھولی بھر کے میری میرے سرکار نے جھولی بھر کے میری میرے سرکار نے مسکرا کے کہا اور کیا چاہیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا قرآن ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہم صل محبوب خدا کے جلووں سے محبوب خدا کے جلووں سے ایمان کی آنکھیں روشن ہے ایمان کی آنکھیں روشن ہے ایمان کی آنکھیں روشن بن دے بن دیکھے ہی جب یہ عالم ہے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی
سيدي ناب مولا نا محمد اللهم صل على سيدي ناب مولا نا محمد قربان میں ان کی بخشش پر قربان میں ان کی بخشش پر مقصد بھی زبان پر آیا نہیں مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگ دیا ہمیں اتنا دیا بن مانگ سمايا نہیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد قدموں میں جبھی کو رہنے دے قدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے جب چاند سے روشن ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی سب سے بالا و بالا ہمارا نبی سب سے بالا و بالا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اللهم صل سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد یہی فیصلے ہے شعور کے یہی فیصلے ہے شعور کے صدا گیت گا او حضور کے صدا گیت گا او حضور کے یہی فیصلے ہے شعور کے یہی فیصلے ہے شعور کے صدا گیت گا او حضور کے صدا گیت گا او حضور نہیں پیار جس کو حضور سے نہیں پیار جس کو حضور سے وہ آدمی ہی فضول ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد جو گلے لگا اے بدوں کو بھی جو گلے لگا اے بدوں کو بھی وہ رسول میرے رسول ہیں وہ رسول
رسول میرے رسول ہے وہ رسول میرے رسول کوئی خالی ہاتھ گیا نہیں کوئی خالی ہاتھ گیا نہیں یہ میرے صدیق کا اصول ہے اللهم صل